عطائر کی وراثت ہے، عطائر کی وراثت ہے، صفائد کی وراثت ہے، علی کے ہیں یہ گھر والے، علی کے ہیں یہ گھر والے، وفائد کی آپ کہیے وراثت ہے، وہ ہستی ہو خدیجہ کی کہ زہرا ہو کہ زینب ہو، وہ ہستی ہو خدیجہ کی کہ زہرا ہو کہ زینب ہو، گواہ قدسی گواہ قدسی ہے اے لوگو، حیائد کی وراثت ہے۔